बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, एक रिपोर्ट लीक हुई है और उसके ऊपर पीटीआई वालों को जो भंगड़े डाल रहे हैं ना, वो कयामत फेज है। मतलब पाकिस्तान दुश्मनी और पाक फौज दुश्मनी में इस कदर बेगैरती की अगर कोई मिसाल लेनी हो ना, तो आपको ये पीटीआई और इसके सपोर्टर जो है ना, इनके मैं कहता हूं मिसाल नहीं मिलती है कि जो अल्फाज ये लोग इस्तेमाल करते हैं कि पाकिस्तान मुंह पे कालक मल के आ गया, तुम्हारी शक्ल ही काली है, तुम सर्टिफाइड एक काले कलूटे एक मनहूस शक्ल के आदमी हो जो ये बकवास कर रहा है। अबे तुम लोग जो है किसी चीज के कुछ भी आपने उठा के देख लिया, आप ये वो पाकिस्तान के खिलाफ जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो। भारत के और ये इसराइल के एजेंट्स जो हैं, खासतौर पे ये इमरान बने में इतने पागल हो गए ना कि बस एक पीस ऑफ बोर्ड की एक अनसाइंड जो है वो डॉक्यूमेंट कहीं लीक हुआ है। उसका नाम है ड्रॉप साइट न्यूज। ड्रॉप साइट न्यूज पे हुआ क्या है असल में, देखिए आपको पता है कि आपका भाई इन्वेस्टिगेशंस करता है थोड़ी बहुत, तो इसको मैंने कहा कि पहले तो उसको देखें कि आखिर है क्या। ये यूएसए बेस्ड एक जो है वो नॉन प्रॉफिट न्यूज आउटलेट है जो ज्यादातर लीक वगैरह टाइप की जो न्यूज होती है ना, वो ये शेयर करते हैं और दावे करते कि लिजिट है, जबकि खुद भी लिजिट नहीं है। इसके अमूमन जितने भी है ना क्या कहते हैं, अभी तक जितने भी इसने लीक्स किए हैं सारी की सारी जो है वो रद्द कर दी गई है, ना सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से बल्कि इंटरनेशनली भी। ये बड़ा कंट्रोवर्शियल एक जो है वो इदारा है, सियासी तौर पे मुतनाज़ा सियासी या अक़वामी मुत्तहिदा की तर्जुमानी नहीं करता ये, ठीक है। और इसके अलावा ये कि लेकिन खबरें जो है ना वो बना के ये ज़्यादातर इनका ये होता है कि खबरें बनाते हैं, इसमें बहुत सारे लोग हैं, उसमें से किसी एक के ऊपर मेरी नज़र पड़ी, क्योंकि मैं सबसे पहले कोई भी पाकिस्तान के अगेंस्ट कोई बात कर रहा होता है तो मैं उसकी जड़ के अंदर घुसता हूँ कि आखिर है कौन बंदा। तो मैं आपको ज़रा बताता हूँ, बहुत सारे इसमें लोग हैं लेकिन एक खास है उसकी बात करेंगे। अच्छा, इसने कई रिपोर्ट्स इस जो DNPA यानी कि ड्रॉप साइट न्यूज, इसने कई रिपोर्ट्स जो हैं वो ऑलरेडी शाया की, जो नाकाबिल तस्दीक साबित हुई ज़्यादातर इसमें से ना, और कम इसके सबूत वगैरह अमूमन जो है वो ज़्यादातर जो लीक्स किए उसमें ज़्यादातर के सबूत ही नहीं मिले, और जिस किसी के भी बारे में इन्होंने किया ये सारा जो है वो रद्द कर दिया गया। इसने एक इल्ज़ाम भी लगाया था कि BBC जो है ना उसके हवाले से, कि BBC मिडिल ईस्ट वाला जो है वो, इसके लिए इसने कहा कि एक इसने मजमून में दावा किया मिडिल ईस्ट BBC मिडिल ईस्ट एडिटर्स ने जानिबदार रिपोर्टिंग की है। BBC ने इसको मुस्तरद भी किया और इस पर एक लाइबल लॉ सूट भी दायर किया, ये जी हाँ DNS के हवाले से। तो अब इसमें जो है हुआ क्या है, इसने पाकिस्तान के हवाले से भी, मैंने कहा कि जरा देखे तो सिर्फ पाकिस्तान के बारे में और क्या क्या बकावा है। पाकिस्तान के बारे में गैर मुसद्दका दावे, फौज के बारे में खुफिया प्रोग्राम्स, मुआशी या स्ट्रेटेजिक फैसलों के गलत तज्जिए, मशहूर दावों में के कोई सबूत जब वो आज तक नहीं दिए इन्होंने, सिर्फ और सिर्फ बकवासियत की। मैंने कहा यार ऐसे कैसे हो सकता है। इसमें कुछ इंडियंस भी पाए गए लेकिन एक शख्स मेरे नज़रों में आया है, तो मैंने उसके बारे में देखा कि ये एक इसका एडिटर है जो कि पाकिस्तानी निजाद है, और उसके जो इतने ज़्यादा कोई बड़े हैं कि अपनी जो सारी इंफॉर्मेशन वो छुपा के रखी हुई हैं कि हम कहाँ के नहीं है, लेकिन पता हमें भी चल जाता है बाबा, हम भी ढूंढ पांड लेते हैं थोड़ा सा। कि एक मुतनाज़ा मुझे शख्स नजर आया इसमें, मुर्तज़ा हुसैन। इसने इमरान खान की काफ़ी हिमायत की है कि इमरान खान के ऊपर जुल्म हुआ और इस्टेब्लिशमेंट ने और फौज ने उसको जो है जानबूझ के 2024 के इलेक्शन से आउट कर दिया, बाहर रखा, और इदारों की और सियासत रियासती इदारों की और जो वैसे हमारे जो सीक्रेट एजेंसीज हैं उसके किरदार पर इसने सवालात भी उठाए। अमेरिका का किरदार इमरान, नैरेटिव इमरान बतौर मकबूल लीडर जो है वो इसने जो है वो ये किया। आपको याद होगा यल्दा हाकिम जो थी, एक अफगानी जो निजात अमेरिकन
خاتون ہیں جو کہ اسکائی نیوز وغیرہ کے اوپر اکثر بکواس کرتی ہے پاکستان کے حوالے سے، بھارت کے نیریٹو کو پروموٹ کرتی ہیں. تو یہ صاحب جو ہیں یہ بھی اسی قسم کے ہیں. یہ یلدا حاکم کا مردانہ ورژن مجھے نظر آیا جو میں نے ان کے بارے میں انفارمیشنز کلیکٹ کی ہیں. اب پی ٹی آئی کے جو کچھ گدھے ہیں نا، گدھے جو بغیرت ترین جو میں کہتا ہوں مخلوق اس وقت دنیا میں بستی ہے نا اگر کوئی، تو وہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں. اور پی ٹی آئی اور عمران خان سب سے بڑا یہ دجال اور یہ سارے یاجوج ماجوج اس کے پیروکار. عمران خان وہ مردود انسان ہے کہ جس نے پاکستان کا جو وہ نقصان پہ نقصان کیا، دین کا بیڑا غرق کیا اس نے. لیکن یہ کمبخت جو ہے نا، یہ جن کی مائیں بہنیں ناچتی ہیں جا جا کے عمران خان کے جلسوں میں، وہ بڑے جو ہے وہ بن کے بیٹھے ساہوکار کے بھائی عمران خان کے اوپر فوج نے یہ کر دیا وہ کر دیا. ابھی میں ایک ویڈیو کلپ دیکھ رہا تھا، وادی 13 میں کچھ لوگ جمع کیے اور کچھ لوگوں کو جمع کر کے بالکل ایسے ان سے کہا کہ ایسی ایکٹنگ کرنی کہ جیسے نا ہم ابھی ملیں. وہ 3-4 بندے پہلے سے اس کا گھیرا بنا کے کھڑے ہوئے تھے، وہاں پر کھڑا ہو کے وہی کم وقت جو جس کے منہ سے اردو صحیح نہیں نکلتی ہے، عمران خان جو ہے وہ اس کو آپ مطلب پاک فوج نے آپ کو نکال دیا، عمران خان اور یہ وہ سہیل فریدی، یہ سب چیزیں وہ کر رہا تھا. تو میں نے اس کی شکل دیکھی، میں نے کہا یار یہ تو وہی جو کراچی بھی آیا تھا، یہ اس کے جب سہیل آفریدی یہاں پدھارے تھے تو یہ جا کے ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ یہ جو سچ اور حقیقت دکھائے. وہاں انہوں نے جو پٹھانوں کو لا کے کھڑا کیا، ان کے منہ میں 2-3 سے زیادہ الفاظ نہیں تھے کہ وادی 13 میں جو جبری طور پہ ہمیں نکالا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ اس کی ہمت نہیں کہیں پہ دوسری جگہ پہ جانے کی کہ میں کسی دوسرے سے بات کروں اور وہاں سے ان کا نیریٹو لوں کہ بھائی آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں. تو یہ خاص طور پہ پاکستان کے خلاف ایک پروپیگنڈا کریٹ کیا جا رہا ہے. اب جتنے بھی لوگ ہیں اس کے بارے میں ابھی میں نے جو مرتضی حسین ہے اس کے بارے میں نے ریسرچ کرنے کی کوشش کی، تو ان لوگوں کی جتنی بھی موومنٹس وغیرہ ہوتی ہیں، جتنے بھی ان کے لنکس ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں بڑے سیکریٹ. یہ اپنی اتنے زیادہ مطلب سوشلائز تو ہوتے ہیں لیکن جو ہے وہ اپنے آئی ڈیز کو ایسا خفیہ رکھتے ہیں، لاک رکھتے ہیں کہ ان کی کس سے کہاں پر میٹنگ ہوئی ہے، وہ جن سے میٹنگ ہوئی ہے ان کی بھی آئی ڈیز جو ہے وہ لاک ہوئی ہوتی ہیں تاکہ پبلک نہ ہو سکے اور پتہ نہ چل سکے کہ یہ کیا ہے. ٹرمپ کیا ہے جو بورڈ آف پیس ہے اس کے حوالے سے اس نے جو بکواس کی ہے اس میں یہ لکھا ہے، مطلب اب یہ نہیں پتہ اس نے کیا ہے. یہ جو میں نے آپ کو ویب سائٹ بتائی ہے نا، ڈراپ سائٹ نیوز، اس میں یہ لکھا ہے کہ بھائی یہ ایک تو غیر تصدیق شدہ مطلب سائن نہیں ہوئے ہوئے اس کے اوپر، اور یہ ایک وہ لیٹر جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ڈاکومنٹ لگ گیا جس میں یہ کہا ہے کہ وہ غزہ کو جو یوں کر دیں گے وہ کر دیں گے. 3-4 نکات انہوں نے لکھ دیے اس میں، جبکہ ڈاکیومنٹ جو ہے اس میں 20 نکاتی ایجنڈے کے اوپر کام ہوا ہے، جس میں سے کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ پاکستان غزہ میں فوج بھیجے گی اور غزہ جو ہے وہ اس میں حماس کے خلاف آپریشن ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا. جبکہ اس میں بورڈ آف پیس میں جو ہے واضح طور پہ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو ہے وہ غزہ کی تعمیر اور ترقی کے لیے ہوگا کام، اور جو بھی کیا کہتے ہیں کہ جتنا زیادہ ہو سکے گا دونوں کنٹریز ایک دوسرے کے معاملات میں نہیں پڑیں گی اور نہ ہی ایک دوسرے کے خلاف کسی قسم کی بیان بازی ہوگی. غزہ کو ری بلڈ کرنا ہے، وہاں کے جتنے بھی لاسز ہیں اس کو کور کرنا ہے اور ریکور کرنا ہے، اور جانوں کا تو ظاہر نہیں ہو سکتا لیکن مزید آنے والی نسلوں کے اندر سے جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں نفرت انگیزی جو ہے نا اس کو ختم کیا جائے اس قسم کے. اور دوسرے خود مختاری وغیرہ کے حوالے سے بات ہوئی ہے. حماس کو ڈس آرم کرنے سے متعلق یہ نہیں ہے کہ ان کے اوپر گولی چلائی جائے گی، کیونکہ کچھ عمران خان کے ٹٹو پٹو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ضیاء الحق نے فلسطینیوں کو مروایا تھا، یہ کیا تھا. ضیاء الحق نے کیا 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 نہیں کیا، ٹھیک ہے، اس کا میں یا افواج پاکستان اب ذمہ دار نہیں ہے، لیکن کرنٹ جو اس وقت فوج ہے بالکل پرفیکٹ کام کر رہی ہے الحمدللہ. اور اس میں کوئی حماس کے خلاف اسلحہ اٹھانے کی یا گولہ باری کرنے کی کوئی جو ہے وہ کوئی نقطہ نظر نہیں آیا ہے. اس لیے شٹ دا ڈیش اپ، سمجھ تو گئے ہوں گے آپ. اللہ حافظ. عمران ڈو پہ لعنت بے شمار.